الصلاة خير من النوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. شیر حق ہے, شیر احمد, شیر حیدر, شیر غوث, پھر سے چڑھے چاہا محمد شیر کا شہری میاں کی فیض کا درہ کھلا ہوا, در پر امید باروں کا میلا لگا ہوا. اور ہم کو ہے اقدار سارے اولیاء سے پیار ہے, ہم کو ہے اقدار سارے اولیاء سے پیار ہے, انشاءاللہ تو جہاں میں اپنا بیڑا پار ہے. اللہ رب العزت قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے, اس کے تعلق سے کروں آئی سب سے پہلے بارگاہ رسالت وہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی حیث و محبت کے ساتھ درود پاک پڑھے, اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و مبارک وسلم صلو علیہ السلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ رب العزت قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے, یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اللہ رب العزت نے ایمان والوں سے کہا, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. آج لوگ سچوں کے دامن سے جو وابستہ نہیں ہے, آج اولیاء اکرام کی ذات پر انگشت نمائیاں کرتے ہیں, ان کو مانتے نہیں ہیں. لوگ بڑے حیرت میں کہتے ہیں, عقیل الرحمن حنفی مولائی بندر شریف اس در کا غلام ہے. تمہاری بات
Oh,